शहबाज साहब ने मुझे खुद ही बुलाया था, मैं तो नहीं गया था ना। पहले माशाल्लाह जब से मैं उधर टोकता हूँ लोग गालियाँ दे रहे हैं। पहले मैं सही कमाता था, कम से कम 5,000 रुपये से 3,000 रुपये 2,000 रुपये। और अब क्या हालात? अब तो ये गालियाँ खा के घर जाता हूँ। कोई लोग नहीं देते, गालियों के अलावा और कुछ मिलता ही नहीं हमें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इकबाल हो दाम हो, आप देख रहे हैं निगहबान पाकिस्तान। मैं कुर्बान थे इमरान खान। बस अपना ये नारा ही मशहूर हो गया है। एक बात हो, खुशगवार कॉमेडी क्लिप से आपका किया। वो कह रहे पहले तो 3-4 हज़ार हो जाता था, बेचारा मुंह पे पेंट करके खड़ा उड़ा हो जाता है, और अब तो सिर्फ गालियां खा के जाता हूँ। ये है हमजा कुकड़ी की वैल्यू। एक तो ये पर टके की अकल नहीं है, पता नहीं इसको बाजवे ने, जैसा वो खुद भड़वा है वैसा ही गंदी नस्ल की होती ना। अगर गोल्डन रिट्रीवर फीमेल को एक फट्टे के नीचे बैठे हुए, कसाई के फट्टे के नीचे बैठे कुत्ते से ब्रीड करवा देंगे आप, तो वो एक ना एक दिन आपको फिर खुद ब खुद बता देगा। ठीक है ना। तो ये वो गंदी नस्लें हैं कि जो गंदे कुत्तों की नफरत से मैं कह रहा हूँ कि इसका भाई बड़ा उसके मैं तारीफें करता हूँ। कारोबारी बंदा है वो हुसैन से भी बहुत अच्छा। हुसैन इमाम हुसैन से बात नहीं कर रहा, या अली मदद, मैं बात कर रहा हूँ जो हुसैन नवाज शरीफ से भी ज़्यादा तेज़ है, अकल वाला। ब्रेकिंग न्यूज़ आपने देखनी है, जो नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब भी करें, आगे फॉरवर्ड भी करें। और जो पीडीएम के ख़िलाफ़ हैं उनके लिए अब तो साइफर, जो सिर्फ हम और आप लोग ही हैं जो जिक्र कर सकते पाकिस्तान में, कुल्लुहुम उसकी साइफर का नाम लेना ही जुर्म हो गया। एक 18वें ग्रेड के ऑफिसर ने ये आर्डर कर दिया, वाह भाई वाह। इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स, वो क्या ह्यूमन राइट्स कमीशन बढ़ गया तेल लगा के। अच्छा जी, यूएई में एम्बेसी जो हमारी है, वहाँ से वीआईपी टिकट बुक की गई डगा मगा अमेरिका के लिए। आपके और मेरे पैसों से, कोई इसके लिए नहीं, बाजवा साहब के वो गए हैं अमेरिका। वहाँ पे से एक ढक्कन जो हमारा वो फिर रहा है, आर्मी चीफ धक्के खाता फिर रहा है। अब मेरे ख्याल फिलाडेल्फिया जाना है, उसके कोई रिश्तेदार उधर हैं, फिर वो सेटकॉम भी जाएगा, फिर पता है कि पेंटागन की मुलाकात तो हो गई है। तो वो उसने पहले कह दिया तो मेरी कवरेज कोई ना दिखाए। ये इसके तरह चित्री मित्री वाले का पुत्र नहीं जड़ा नदीम अंजम, इस तरह उसने कह दिया था मेरी फ़ोटो कहीं ना कोई दिखाए, तो ना ही कोई किसी की जरूरत हो वगैरह वगैरह। लेकिन जो पीछे लगे हुए हो तो फिर पूरी दाग लगा के बैठे हैं ना। वो उन्होंने कहा कि ये जो है अच्छी तरह, जो हमें जो खबरें मिली अच्छी तरह उसकी पानीपत की उतरी है। अच्छा जी, फिर क्या बात करनी है जी। वहाँ पे फिर डोनाल्ड ल्यू की भी मुलाकात हुई। पहले आसम मुनीर से लहदा, फिर बाजवा आसम मुनीर डोनाल्ड ल्यू की एक खुफिया मुकाम पे। वो खुफिया कहाँ रहेगा जहाँ से मुखबरों ने रिपोर्ट निकाली। वो ऊपर जो एक तो ड्रोन होता है ना, जो यहाँ सामने नजर आता, वो पूंछ जा फिरता, एक ऊपर भी उससे भी बड़ा ड्रोन है। अल्लाह तो सबसे बड़ा ही है ना जो नजर रखता है। तो नीचे जरा वहाँ पे जो पीछे पीछे जिधर जाएगा ना, तो वो ड्रोन उसके पीछे पीछे जाएगा। ये कहीं भी घुस रहे, पाताल में चला जाए, आसमान पे चला जाए, पाताल में चला जाए। अच्छा जी, फिर क्या हुई जी। इनकी मुलाकात है उस में जिस सिलसिले में कल बाजी हलीमा ने कहा, कोई हलीमा कहता कोई हलीमा कहता, इमरान खान की बहन ने कहा कि जी वो करेंगे कासम और सुलेमान जो इंग्लैंड में करेंगे, वो तो आ गए ना ह्यूमन राइट्स के हवाले से वहाँ पे केस किया जाएगा। वैसे तो क्रिमिनल प्रोसीडिंग कोई हो नहीं सकती, ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही, फिर ये साइबर कहाँ से करेंगे जी। और ये हरकत ना करते तो ज़्यादा बेहतर था। अब इंटरनेशनल मीडिया में घूमेगा, बीबीसी भी वहाँ पहुँचेगा और भी पहुँचेगा। किन किन को पैसे दे कर रुकवाएंगे आप। ये पाकिस्तान का तो आपने
وہ 11 بلین تو وہ دے گئے تھے نا، یہ جو نئے چتو آئے ہیں انہوں نے بھی اس سے زیادہ دیے ہیں۔ IMF نے پوچھ لیا کہ آپ نے وہ پیسے ہمارے جو پچھلے ہم نے دیے تھے کیا کیے، تو یہ جواب آئیں بائیں کر رہے ہیں۔ اس سے مجھے اندازہ لگایا ہے کہ جو پچھلی قسط ملی تھی ابھی جو 2023 میں جو ملی تھی، جب عمران خان کو بھی آ کے ملے تھے، اس نے کہا جی ہمارے پیسوں کا حساب دیو، منی ٹریل دیو۔ ابھی میڈیا کا چھپائیں تو کیڑے کھاتے میں ڈالیں، وہ کہیں گے ڈیولپمنٹ ہو رہی جی، کتنی کی ڈیولپمنٹ؟ 10 روپے کی چیز ہے تو اس کو 100 کا تو لکھ دیں گے، اگر اس کپ کو 1000 لکھیں گے تو کوئی نہیں مانے گا۔ اچھا جی، بات یہ ہو رہی تھی وہاں پہ، یہ تو ہو گیا نا انگلینڈ تک کا۔ امریکہ میں بھی جا کے کر رہے ہیں، کیونکہ اس نے ایک منتخب گورنمنٹ کو گرایا تھا، وہاں پہ اور لا چلے گا۔ اور وکیل میرے خیال پاکستان میں تو کوئی ایسا وکیل نہیں ہے کہ انور ظہیر جمالی بھیجا تھا یا گیلانی بھیجا تھا کلبھوشن کے لیے تو ہار کے آ گیا۔ یہ وہ چیف جسٹس کے نام لے رہا ہوں جو گھر کا بلب بھی نہیں پلے سے ڈلوا سکتے، بلب بھی لا کے لفافے میں ڈال کے تو ادھر بھیجتے ہیں، اور جس کو کہتے ہیں کہ بندہ بھیجو جی، بندہ تو ان کے پاس ایک آدھا الیکٹریشین ہوتا ہے، وہ پھر کبھی اس کوٹھی میں، کبھی اس کوٹھے پہ، کبھی کس کے کوٹھے پہ، پھر ان کی داشتاؤں کے کوٹھے پہ بھی وہ جاتا ہے، تو پھر جب ملتا ہے تو اس وجہ سے یہ خود ہی تبدیل کر لیتے ہیں، خود ہی گھر کے سرونٹ جو رکھا ہوا اس کو کہتے ہیں یہ بلب لے کے چلا جا، وہ سر جی میں سائیکل پہ جاؤں، اچھا میں گاڑی پہ چھوڑا تھا، تو گاڑی کے باہر صاحب کھڑے ہوئے ہوتے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان، تو بندہ ان کا جو ہرکارا وہ اندر بلب واپس جمع کرانے جا رہا ہوتا ہے اور وہاں پر رسید دے رہا ہوتا ہے، پھر پیسے اکاؤنٹ میں آ جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ یہ تو ہوگی بات ہے۔ وہاں وکیلوں سے ان سے چلی گئی تو بات ادھر ادھر، میں معافی چاہتا ہوں۔ وہاں پہ ان کا ایک ہی ٹاپک پہ بات ہوئی جی کہ اس کو مارنے سے جان چھوٹتی ہے، انہوں نے تو کہنا مار دے، یہ مصیبت پہ پھنسے۔ اچھا جی، کس طرح جان چھوٹتی ہے؟ وہ آ کے نہیں، وہ مان نہیں رہا جی، یہ آسم منیر وہاں پہ دے گا کہ میں نے کیا کیا طریقے استعمال کر لیے، وایا بٹھنڈا، وایا پنڈی پٹیاں، وایا حافظ آباد، کچھ بھیجے ہیں نا ان کو جو کہ نہیں، یا اس کو تو لفٹ نہیں کرانا نا، وہ جو وہ ڈینٹلسٹ، کیا اس کے مشہور کا کیا نام تھا، نام ہی بھول گئے، محبت شیاد، جس نے ابھی میں نے پچھلے دنوں آپ کو کلپ دکھایا، اس نے کہا کہ ہاں بڑے بڑے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں، مان گئی ہے، کہاں کہاں راتیں گزارنی پڑتی ہیں۔ اچھا جی، جب ان کا وہاں پہ چلا جائے گا کہ جی میں نے یہ بھی طریقہ استعمال، وہ کہے گا یہ کیا، یہ بھی کلاس ہوئے گی ان کی، یہ بھی طریقہ استعمال کر لیا، یہ بھی، وہ کہیں نہیں آ رہا۔ اب یہاں پہ تو انٹرنیٹ شور بھی مچ گیا نا، وہ بھٹو کا زمانہ اور تھا، اب یہ زمانہ اور ہے، سوشل میڈیا کوئی ہو چکا علیحدہ، اور انٹرنیشنلی اوور آل پوزیشن امریکہ کی بھی خراب ہو گئی فلسطین اسرائیل کی وجہ سے، اس کے اوپر بھی بڑا دباؤ ہوئے گا۔ پھر انٹرنیشنل حالات کیا وہ ہیں 50 سال والے، 77 والے ہیں، بھلا ایسے تو نہیں ہے نا۔ تو چائنا کی بالکل تبدیل ہو گئی پالیسی، اور اس کی ماسکو کی علیحدہ تبدیل ہو گئی، انڈیا کی علیحدہ تبدیل ہو گئی وغیرہ وغیرہ۔ اس وقت اندرا گاندھی کہتے تھے یہ میرے لیے وبال ہے جہان، اس کو چھوڑ دو، بڑی جگہ سے منظوری اپروول لینی پڑتی، ایک آدھی جگہ سے نہیں لینی پڑتی، بہت جگہ سے لینی پڑتی ہے، پھر جا کے یہ جو آپریشن ہوتا ہے ایسے نہیں ہو جاتا کہ چل بھی لٹکا آدھے پٹے تھے۔ اس وقت تو سارے ناسور جو کتے کی موت مرے، وہ عراق والا بھی، لیبیا والا بھی، پھر شام والا بھی، تو پھر یہ جو مصر والا بھی، پھر شاہ فیصل بھی تھے، فلانا بھی تھے، ٹمکانا جو ہوتے وہ ان سے کان میں کان سونے پانے یہ تنگ کر رہا ہے۔ اب ہم نے اخیر پہ یہی کرنا ہے، اشاروں کے نام میں باتیں ہوتی ہیں نا، ان کے بندے جا کے دیتے ہیں، پھر ان سے بتا دیا جاتا ہے، منظوری نہیں لی جاتی تو بتا دیا جاتا ہے، لیکن اب ایسے حالات نہیں کہ عمران خان کو اس کیس کے لیے پھانسی دی جا سکے۔ پھر تو بس اس طرح ہی ہو گیا، اسرائیل تو مان گیا کہ چتو وزیر اعظم ڈگ ڈگی وزیر اعظم، چابی والا کھڈونا، 2 چابی والے کھڈونے اور غائب ہو، کدھر گیا سعد
میں پھر میرے منہ سے جمعے والے دن گندی الفاظ نکلے، اس کو یہیں پہ کلوز کر. میری خبریں آپ کو کسی اور جگہ نہیں ملیں گی، پھر میں ڈیزرو کرتا ہوں. اور پی ڈی ایم والوں کو جو ٹھوک کے رکھتے ہیں ان کو بھی آپ نے کرنا ہے. بہت کمپٹیشن چل رہا ہے. پاکستان زندہ باد.